हाँ जी। काफिर भी आके बैठते थे नहीं बैठते थे? काफिर बैठते थे लेकिन मुनाफिक आते थे बैठते थे नहीं बैठते थे? नहीं नहीं सुन लो, यहूदी यहूदी आते थे नहीं आते थे? ओए गल सुनो, बात तो सुनो ना, बात तो सुनो ना, बात तो सुनो ना मुनाफिक यार। आते थे या नहीं आते थे? बात तो सुनो ना यार, आप देखो, मुझे आप बात छोड़ने दे, फिर मैं आपको कहूंगा ना। देखो तो आप जवाब कहते दे हैं दो कि ना भाई, नाउजुबिल्लाह जवाब के साथ आपको जो है सवाल मुनाफिक आपको को समझ होने आई लगता है, है। जवाब देना भाई। नाउजुबिल्लाह मुनाफिक आते थे यानी वो छोड़ो, बात नहीं, मैं आपको क्या कह रहा हूँ। मुझे आप ये बताए कि अल्लाह पाक को इतना हया नहीं है कि अपने नबी के साथ मुनाफिक को जो है लिटा दिया, नाउजुबिल्लाह। सारी जिंदगी मुनाफिकीन के पड़ोस में थे। सारी जिंदगी वो मिन अहलिल मदीनति मरदू अला निफाक। और फिर और ये कहां वफात से के आया? बाद मेरे भाई अब सुन लो, वफात के बाद ये अल्लाह का हुक्म नहीं है। देखें, ये अल्लाह का हुक्म नहीं है कि अबू बकर उमर वहां पे दफन हो, ये अल्लाह का फैल नहीं है। जैसे इन लोगों ने बहुत सारी चीजों को चोरी किया है। अभी अब जवाब आपको बता रहा हूं। देखें, अगर आपके पास कोई हदीस है, देखें कि अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर उमर से इतना प्यार करते हैं, इतने राजी हैं कि उन्होंने हुक्म दिया है कि अबू बकर पैगंबर के साथ दफन हो, तो बिल्कुल हमारा मजहब ही बातिल हो जाता है, फिर शह मजहब झूठ साबित हो जाता है। क्योंकि जिस शख्स से अल्लाह राजी है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी है, उससे इंसान मुखालिफत करे, दुश्मनी करे, ये तो कुफ्र है। ये कि अबू बकर उमर वहां पे दफन हुए ना, सुन लो भाई, पहले सुन लो मेरी बात। बात सुनो ना, बात आप नहीं, बात अबू सुनो, बकर बात उमर सुनो वहां ना, पे देखो, दफन है, ये अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैल नहीं है। अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया कि वहां पे दफन हो जाए, और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वसीयत नहीं कि अबू बकर को मेरे साथ दफन करो। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान में दफन नहीं है। जाओ आप मर्जी कब्रिस्तान के किसी कोने में किसी को दफन करो, वो अपने मिल्कियत में दफन है, अपने हुजरे में जो उनका मिल्कियत है। सुन लो ना भाई, जवाब जवाब दे रहा हूँ, जवाब दे रहा हूँ, जवाब दे रहा हूँ, मैंने अभी जवाब खत्म दे ही नहीं रहा किया, हूँ, क्या जवाब देंगे? मैंने खत्म ही नहीं किया बात, तो क्या जवाब देंगे? सुनेंगे तो जवाब देंगे ना भाई। पठान सुन लो भाई, पठान साहब सुन लो, समझ बात समझ लो, फिर रद्द करो ना। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान में दफन है भाई। कब्रिस्तान जो है ना सबका मुश्तरका घर है भाई, वक्फ है, जो भी उधर मुसलमान है दफन कर दो भाई कब्रिस्तान में दफन, वो अपने घर में दफन है। कब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि अबू बकर को वहां पे दफन करे मेरे साथ, या उमर को वहां पे दफन किया जाए? ये कोई हुक्म नहीं। इनका आवाज बुलंद करो, ये क्या कह रहा है ये पठानी? ओ पठानो, पठाने का आवाज बुलंद करो भाई, म्यूट खोल दो इनका, म्यूट अपना खोल दो भाई, तुमने अपने आप को म्यूट किया। बात करें, आवाज आ रही है मेरे? आ रही है, बात करो, बात करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस शरीफ का मफहूम है कि कल क़यामत में दिन जब मैं उठूंगा तो एक तरफ अबू बकर होगा, एक तरफ उमर होगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस शरीफ का मफहूम ओ भाई, घर में उन्होंने दफन हुए ना, कब उन्होंने कहा अबू बकर उमर को मेरे साथ दफन करो? ये मुझे हदीस दिखाओ। अच्छा, ये उजरा किसका था? मियां अशरफ रज़ियल्लाहु तआला का नहीं था? नहीं, पैगंबर का अपना घर है। अच्छा, पैगंबर का नहीं था। जो अजवाज के जो हुजरात हैं वो अजवाज की मिल्कियत नहीं है भाई, वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिल्कियत है। पैगंबर ने जितनी शादियां की हैं, बिल्कुल शादियां की हैं, देखें उसको अपने घर लाए हैं, घर पैगंबर का था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, अबू आयशा ने कब उसका वहां पे घर खरीदी है मदीने में? किसी किताब में दिखाया ना? आपकी बीवी, जब आपकी बीवी हो ना, आप मर जाओ, ठीक है, तो आपका बीवी वो अगर आपका उसका होगा कि नहीं होगा ना? नहीं होगा। बात सुन लो, अजवाज के लिए तो उस घर में रहेगी कि नहीं रहेगी, आप ये बताओ। अब सुन लो भाई, सुन लो, फिर सुन ले प्लीज, ये दूसरा सवाल है, दूसरा सवाल रहेगी कि नहीं रहेगी। ठीक, मैं समझ गया, फिर सुन लो, सुन ले, मैं समझ गया, सुन लो, अभी मुझे बात करने दो। देखें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली बात है कहां पे मदफून है? कब्रिस्तान में मदफून नहीं, अपने घर में मदफून है। ये आयशा का घर नहीं था। सुन लो प्लीज, सुन लो मेरी बात। आयशा नबी शौहर, तो सुन लो ना भाई, मैं कह रहा हूं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर है। आयशा से शादी हुई है, आयशा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आई है। उसने घर, उसके बाबा ने उसके घर खरीद के नहीं दिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब वफात हो जाता है तो ये घर आयशा की मिल्कियत नहीं बनती। ये कोई शरीयत है ही नहीं कि अगर शौहर मर जाए घर उसकी बीवी की बन जाती है। बीवी को कितना मिलता है? बीवी को 1/8 हिस्सा मिलता है, 1/8 हिस्सा मिलता है। आपको पता होना चाहिए, 8 में से 1 बीवी है। और क्यों? पता है तो चुप करो ना, मुझे बात करने दो। और क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 9 बीवियां हैं। चुप करो प्लीज, बात करना। कैसा बदतमीज आदमी है तू भाई? और भाई मुझे बात करने दो ना, क्यों इतनी बदतमीजी कर रहे हो? बस छोड़ो, बस खत्म है भाई। इतना बदतमीज आदमी, बार बार कह रहा हूं कि चुप करो। पता है तो क्यों कह रहा है कि आयशा का घर है? अगर तुम्हें पता है तो तुम क्यों कह रहा है आयशा का घर? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 बीवियां हैं। ये 9 को क्या मिलेगा? 8, 1/8 हिस्सा 9 में तकसीम होगा। जो तू कह रहा है ना आयशा का घर है, किस दलील से कह रहा है आयशा का घर?
بھائی اگر کوئی عورت کہیں جا کے شادی کر لیتی ہے، اس کو شوہر اپنے گھر لے کے آتا ہے، شوہر وہ اس کا گھر نہیں بن جاتا بھائی، یہ شوہر کی ملکیت ہے. ابھی میں نے شادی کی، ابھی میری بیوی میرے گھر آ جاتی ہے، میرا جو جائیداد ہے اس کی بن جاتی ہے. یہ کہاں کی شریعت ہے؟ کس کے قانون؟ امریکہ کے قانون میں بھی نہیں ہے، پاکستان کے قانون میں بھی نہیں، اسلام کا قانون بھی نہیں ہے. تم لوگوں نے، تمہارا شرم ہی نہیں ہے. عائشہ کا گھر ہے، عائشہ کا گھر ہے، عائشہ اس گھر میں رہتی ہے، بس یہی اس کا ہے کہ رہتی ہے، اس کی ملکیت نہیں ہے کہ وہ جو مرضی کرے. تو شوہر جب مرتا ہے، کوئی بھی شوہر، پیغمبر یا کوئی بھی ہو صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی میراث جو ہے اس کی بیوی کو 1/8 حصہ ملتا ہے. اگر 2 عورتیں ہیں نا اس کی، وہ 1/8 تقسیم ہوگا 2 میں، باقی اس کے اولاد کو ملے گی. ایک بیوی کو 1/16 ملے گا، دوسری بیوی کو 1/16 ملے گا. اگر اس کی 3 بیویاں ہیں تو وہ 1/8 حصہ 3 میں تقسیم ہوگا، یعنی 1/24 ایک کو ملے گا، 1/24 دوسرے کو، 1/24 تیسرے کو. اگر 4 ہے تو سیدھا 5، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 بیویاں ہیں. 1/8 تقسیم ہوگا 9 میں، یعنی 1/8 ضرب 1/9، 1/8 ٹائمز 1/9. یہ کتنا بنتا ہے بھائی؟ یہ بنتا ہے 1/72. 1/72 بنتا ہے، 1/72 بنتا ہے. یعنی عائشہ کا حق کتنا بن گیا اس میں سے؟ عائشہ کا حق بن گیا بھائی. ان کو ذرا میتھ سمجھا دیں، ٹھیک ہے نا؟ بھائی صاحب، عائشہ کا 1/8 عائشہ کو ملے گا نا، 1/8 ٹائمز 1/9، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 9 بیویاں ہیں. 1/72 عائشہ کا جو حق بنتا ہے 1/72. 1/72 کا کیا مقصد ہے؟ یعنی تقریباً بنتا ہے 1.2.8%. ہاں، عائشہ کا حق کتنا بنتا ہے؟ 100 میں سے 1% سے کچھ زیادہ، 1.25%. عائشہ کا حق بنتا ہے. عائشہ کا گھر ہے، عائشہ کا گھر ہے، عائشہ کا کچھ بھی نہیں، عائشہ کا کچھ بھی نہیں. پھر الگ بات ہے کہ اس کو وہ عائشہ کو وہ بھی نہیں ملے گا، کیونکہ عائشہ کو اس کی قیمت ملے گی، ٹھیک ہے نا؟ پھر عائشہ کیونکہ اس اسلام سے خارج ہو گئی ہے، نبی امیر المومنین اسلام پہ اس نے خروج کیا، تو اس کو وہ بھی تو نہیں ملے گا نا، جو ارتداد کی وجہ سے اس کو وہ تو بھی نہیں ملے گا، میراث بھی نہیں ملے گا. اچھا، لیکن وہ الگ بات ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں مدفون ہے، تو کب انہوں نے کہا تھا ابو بکر میرے ساتھ دفن ہو؟ وہ حدیث میں دیکھو، یا عمر کو میرے ساتھ دفن کرو. ناجائز قبضہ ہے کہ نہیں ہے؟ اور کیونکہ تو آپ نے خود کہا کہ اللہ تعالیٰ کیسے راضی ہو سکتا ہے کہ ایک منافق، ایک غاصب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حجرے میں مدفون نہیں ہو سکتا، اس لیے اللہ نے ان کو نکال دیا. احادیث میں بہت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ابو بکر اور عمر کو جنب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وفات کے فوراً بعد ہی نکال دیا تھا. یہ حدیث ہے الصراط المستقیم الی مستحقی التقدیم، تالیف ابی محمد علی بن یونس العاملی النباطی البیاضی، متوفى سنة 877، طبع المکتبۃ المرتضویہ فی النجف الاشرف. کتاب چھپی ہے سنہ 1384، یعنی آج سے تقریباً 60 سال پہلے نجف اشرف ہے. اچھا، یہاں پر جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 116 میں یہ حدیث شریف ملاحظہ کریں. روا عاصم بن حمید عن صفوان عن الصادق علیہ السلام، حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے یہ حدیث ہے، انہما لم یبیتا معه الا لیلہ، یہ دونوں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف ایک رات رہے ہیں. ایک رات ابو بکر، ایک رات عمر. وفات کے اگلے دن ہی ثم نقل الى واد فی جہنم یقال له واد الدود، اگلے ہی دن ان کو جہنم کے ایک وادی میں منتقل کیا گیا ہے. اس جہنم کے اس وادی کا نام ہے واد الدود. اوکے جناب، اللہ تعالیٰ سب کو عزت دے. میں سب بات کرنا چاہ رہا تھا اس آدمی سے، جب طاہر پھر آ گیا، طاہر کو پھر لے کے آئے بھائی یہ لوگ ہمارے آپریٹر صاحب. ہاں جی پٹھان صاحب، یار آپ کل کیوں کرتے ہو؟ یہ خراب ہے نا یار یہ سسٹم. تمہارا عقل نہیں ہے طاہر، ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، کہتے ہیں مجھے بات کرنے دو، بار بار کاٹتے ہو میری بات کو، سوال کرتے ہو، سوال کے جواب نہیں سنتے. یار میں نے آپ کے کئی مناظرے دے کے یقین کرو آپ بات کرنے نہیں چھوڑ دے نا، یہ غلط بات ہے آپ کے اندر. تو ابھی آپ نے سب لوگوں نے دیکھا ہے، میں آپ سے بار بار کہہ رہا تھا کہ مجھے بات کرنے دو.
آپ مجھے نہیں بات کرنے دے 10 رہے. منٹ بات کرتے اور ہمیں 2 منٹ بات کے لیے چھوڑتے. یہ تم نے کوئی بات جب ہے؟ سوال کیا نا تو 10 منٹ نہیں, مجھے 3-4 منٹ لگتے ہیں آپ کے سوال یا 2 منٹ 3 منٹ لگتے ہیں سوال کا جواب دینے. وہ سوال کا جواب دینے دو نا, پھر تم دوسرا سوال کر لینا یا اعتراض کر لینا. تمہارے میں اتنی تمیز تو ہے نہیں. میری بات کو سوال کرتے ہو, سوال کا جواب نہیں سنتے, پھر وہ بیچ میں کاٹ دیتے ہو. اس طرح گفتگو نہیں ہو سکتی, اس طرح گفتگو نہیں ہو سکتی میرے بھائی. چلو دیکھو, ایک اور سوال کروں, کرو نا. ناراض تو نہیں ہوگا؟ ابھی جو میں نے جواب دیا آپ کو, دیکھو بھائی, ابو بکر عمر کس حق سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جم میں انہوں نے دفن کرایا, کیا حق بنتا ہے ان کا؟ جواب دوں؟ جواب دو. اچھا, خود یعنی یہ جو ہے نا خود دفن ہوئے, مطلب ظلم پہ آپ کہہ رہے ہو؟ بالکل. اچھا رسم. مجھے آپ بتاؤ کہ جب یہ کس نے دفن کیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ؟ تو آپ یہ تو مانتے ہو نا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کسی پبلک قبرستان میں مدفون نہیں ہے, آپ یہ تو مانتے ہو نا, وہ اپنے گھر میں مدفون. بے شک بے شک. ان کا گھر ان کی اپنی ملکیت تھی, پتہ ہے آپ کو, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ملکیت ہے. میں آپ کو جواب دے رہا ہوں, بات سنو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ملکیت میں مدفون ہے. یہ عائشہ کی ملکیت نہیں تھی, لیکن عائشہ اس کمرے میں اگر رہتی بھی تھی تو اس کی ملکیت نہیں ہے. ملکیت ہے, اگر آپ کہتے ہیں وہ عائشہ کی ملکیت ہے, ہم آپ دلیل مطالبہ کرتے ہیں کہ عائشہ نے کب وہ گھر خریدا ہے, کس کتاب میں لکھا ہے کہ عائشہ نے وہ خریدا ہے, یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخش دیا کہ یہ اب میں ملکیت میں ہبہ کرتا ہوں, یہ کوئی نہیں ہے. تو عائشہ کا حق بنتا ہے 1/8. 1/8 نہیں بنتا, بلکہ تقسیم ہوگا 9 میں, 1/72 بنتا ہے اس میں سے. اچھا یار, آپ کو اتنا پتہ نہیں ہے کہ انبیاء جو ہے نا گھر اور مال نہیں چھوڑتا, وہ علم کا وارث ہوتا ہے. آپ کو اتنا بھی پتہ نہیں ہے اللہ کے. اچھا چلیں, وراثت میں پھر عائشہ کا وراثت میں حق نہیں بنتا. آپ کہتے ہو یہ صدقہ بن گیا, تو صدقہ اگر بن گیا تو سب مسلمین کا حق ہے, سب مسلمانوں کا حق ہے. صدقہ جو ہے فقراء کا حق ہے, سب مسلمین کا حق ہے. یہ ابو بکر عمر کو کیا حق ملا کہ یہاں پہ اپنے اس پہ قبضہ کریں؟ پھر تو سب کی ملکیت ہے, بیت المال کا ہے نا. پہلی بات یہ ہے کہ دیکھو زہرا سلام اللہ علیہ کا جب باری آتی ہے تو کہتے ہیں کہ ان کی میراث نہیں ہوتی. چلے اگر ہم مان بھی لیں نا, ہاں, تو ابھی آپ بتائیں کہ ان کا جو کمرے میں دفن کیا گیا ہے, اگر یہ چوری نہیں ہے, ابھی کوئی مردہ آ کے اپنے مردے کو آپ کے گھر میں دفن کر دے تو آپ کے ساتھ کیا ہوگا, آپ کیا حالت ہوگی؟ آپ کہہ رہے ہیں چوری ہے, تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر نکالے کیوں نہیں؟ آپ بتاؤ. تو پھر ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے نا, سوائے یہی کہ علی علیہ السلام نے کیوں مخالفت نہیں کیا, کیوں نہیں نکالا؟ یہی تو میں کہہ رہا ہوں, جب ملائکہ نے فوراً ہی نکال. بات سنو, چوری ہے آپ کو پتہ چلا اور حضرت علی رضی